قدم قدمت اجر عظمت فرمائے بانیان مجلس معاونین اور منتظمین دی سال دی محنت کریم رب اپنی برکہ اقدس شرف قبولیت اے ویڑے اے وستیاں آستانے تانے اور چہرے تا قیامت آباد دعا دی قبولیت وستے صلوات باوا زمین علی دی تلوار گھڑ کے کافر ایک جملہ آکھے
آواز آتی ہے یا علی تو فوج اسلامی دا سپاہی نہیں میں تو جرنیل ہے یا علی تے کو پتہ ہے جنگ دے اصول ہوندے نے کچھ جنگ دے اصول ہوندے نے تے جنگ دے اصول دی خلاف ورزی کیتی ہے تلوار جنگ کھین کرے مولا کو کرا دے تے جنگ دے اصولاں دی خلاف ورزی کیتی ہے مولا فرمائے کیویں اوناں کسے سخاوت جو کیتی ہے مولا فرمائے کیا مطلب اوناں کسے سخاوت کرنی ہووی تے مسجد وچ کیتی کر گھر وچ کیتی کر یتیمیں نال کیتی کر اللہ راستے تے مسافر تے بیوہ خواتین نال کیتی کر آخر اے کیا راز ہے جو بے تو دشمن ہم اے تلوار دتی جنگ دے اصول دی خلاف ورزی کیوں کیتی یاری تے کوئی سیدا پیا اج دے بعد میدان جنگ وچ دشمن کو تلوار نہ دیویں لیکن تائیں کیڑے نظریے تے دشمن کو تلوار دتی ہے میرے آقا فرمائے دشمنی اپنی جاتے جے پنڈے علی خالی کا نکلتا مولا تو کو سلامت کرے بھائی جان مولا محنت تو منظور فرما واری کیا بات ہے بھائی جان وسدے رہو مل کے حیدری سارے موالی میرے آقا فرمائے دشمنی اپنی جاتے جیڑا پنے جیڑا جیڑا سمجھو نا بھائی جو ہی پنے مولا فرمائے میں خالی کہیں بولے گا جیڑا ہی پنے وہ آخر دشمن کو تو نہ دے میں کوئی جیڑا کرا دینی میں تو دشمن ہوں میرے آقا فرمائے ہاں میں تو دشمن تے پتہ کہنی میں جاننا آوان یا حلالی نسلا میرے فضائل دے سمندر اچ کشتہ چھلے سن کوئی پڑھ سن تے کوئی سن سن کئی کئی بلے کہ تائی منافق یا باس ہے اگر آج تے کوئی تلوار نہ دے ماتے کوئی علی دا نوکر علی دے غلامے کو آکے اس علی کنو کوئی خالی نہیں ولیا مولا فرمائے مت نہیں کوئی منافق آکے چاہا سہی ہر کہیں کو نہیں رہا دشمن کو نہ دیتی ہاس میں آج انہیں آخری لفظ کچھ آزا کران چاہنا بھائی جان کیا بات ہے مولا فرمائے کوئی آنکھ دے ویہا جو ہر کہیں کو تا دیندہ ہا ہر کہیں کو پر ایک جوان دشمن ہاسو دشمن ہوا جو دشمن والا کیوں دے ویہا مولا فرمائے مت تائیں کوئی آنکھ ہے جو ایک کہنا نہیں تھی ہاسو میں نتیجے آخری تے آگیا لفظ عربی دے دوئے تے سادھے اتنی جو سارے کو دسینا کہ کوئی بندہ مگن عرب دے لوگے کنو اگر دیونا ہوئے وہ آدھے نام نام دا منہ ہے ہاں تے اگر نہ دیونا ہوئے تھا عربی عدل اللہ بھائی جان تاکہ کر کے تصدیق لا میرے آقا فرمائے میرے کول لا کہنے کیا بات ہے بھائی جان انتہائی آخری لفظ دیا گیا تھا انتہائی بس میرے آقا فرمائے کہ میں آقا لا یعنی کہنے اولا فرمائے او لا اینا جڑا میں کہنے کہنے سمجھو تو سر نہیں ہے کہتا میں میرے آقا فرمائے میں لا کہیں نہیں آدھا کوئی میں آقا کہیں نہیں کوئی منگے تو میں آقا کہیں نہیں مولا فرمائے کہ میں کہیں نہیں آدھا کہ میں کہیں نہیں آدھا اجر تو میں بہی وضاحت کرنی ہے بہی میں حیران تھی تھی آدھا یا علی اینی جو تیزی تھی گزار گئی ہے تائیں لا کی کہیں کہیں نہیں آکھا کہیں نہ تائیں کہیں نہ کہیں نہیں آکھا تائیں کی تھائیں کہیں نہ کہیں نہیں آکھا میرے آقا فرمائے ساری ایک عبادت ہے جہاں دانا نماز ہے نماز دہے پھر رکھو لے جدنا تشہود ہے جدہ میں تشہود ہے جب آدھا صرف ہوں میں لے آدھا اشہدو اللہ الہ الا اللہ اللہ دے بغیر کیا کوئی اللہ کہے نہیں مولا فرمائے نماز اچھ کہے نہیں نہ ہوئے تا علی کہنے کہے نہیں علی گال کہے نہیں کیا بات ہے کچھی دی ازاد آلی کیا بات ہے بھائی جائے مولا محنت منظور فرمائے نو کرم ہے وہ مل کے حیدری میرے آقا فرمائے لفظ سرائے کی دا آگے ہلکا جہا ملاقا ہے ہلکا جہا ملاقا میرے آقا فرمائے میں کرے ہی تشاہد دے بغیر کائن ہی لالا اللہ سمجھے بڑی بڑی سرائے کی بولا میں کرے کائن ہی کوئی بندہ کہنے میں ہمارے سے پیسے نہیں تھی میں کہا کائن ہی مولا فرمائی ہو کائن ہی میں کہنے کائن ہی پھر راز انگلے کھلے جنا علی مولا جنگ دی فتح تو اللہ ہم داتے کندھا کرا اور ہاں کہ یا علی آج روٹی گندر رجا چا میرے ایک نوکر کو کہ یار ایک روٹی نہ رجا
اون کہتے روٹی تے دسترخوان کو تلے کائیں ہی مولا فرمائے دسترخوان دے دینا جو میں کہیں کائیں ہی تا کائیں ہی اون کہتے دسترخوان تو اٹھ کو تلے کائیں ہی مولا فرمائے ایک اٹھ دے دے میں کہیں کائیں ہی تا کائیں ہی اون کہتے امامت دی قسم ہے اٹھ تا قطار کو باہر کائیں ہی مولا فرمائے قطار دے دے علی دی زندگی وچ کائیں ہی علی گال کائیں ہی وسدر ہو بھائی جان مولا سلامت بستر ہو مولا تو کو سلامت رکھے کربلا دے وچ نو ایشا مستور ہیں حسین انہ دے خیمے چ ون تے شکریہ ادا کیتا میدان کربلا دے وچ بطول دی دھی نال نو ایشا مستور ہیں حسین ٹر تے شکریہ ادا کیتا میں سب تو زیادہ محرم کچھی پڑھے میں لفظ رکھنا چاہتا کہ بین الاقوامی شخصیت تشریف فرمائے روشن ستارے تشریف فرمائے داموں نے وقت اتنا وسعت نہیں کہ ہر بندہ ذاتی دلوہا منا رہے چاہے دہ ڈیہ دی مجلس مسلسل ہوئے نا نتیجے دی ایک مجلس ہوتی ہے میری گل سمجھو بھئی چاہے دہ دی مسلسل شبانہ روز ذکر تھی دا رہے مجھے تا دہ ڈیہ دے ویچے نتیجے دی ایک مجلس ہوتی ہے وہ تا چہ دے وہ تے مہر لگ گئی ہے یا لگ گئی ہے یا لگ سے وہ تا وہ جانتے ہیں جرے مہر دے مالک ہیں لیکن در او ہے یہ تو خالی کوئی نہیں ہے بس میں تا خرائط پنہ دی خاطر حاضر ہویا میں خرائط پنہ دی خاطر حاضر ہویا نو او ماما کون ہیں نو او ماما ہیں جنہیں اپنے پوتر تیار ہتھے نہ رکھی تھے نو او ماما ہیں بس بلا نو او ماما ہیں بھائی جان نو او ماما ہیں جنہیں ہتھے نہ پوتر ٹوڑے ہیں جنہیں ہتھے نہ پوتر ٹوڑے ہیں جنہیں دا پوتر ٹوڑ ونیے تے شہید تھی ونیہ میرا آقا ہوں دے خیمے جوان تے فرماوے ہیں بی بی تیری مہربانی مثلاً نو ماما کون ہیں کچھ سادات دے بیٹھے دیں کچھ سادات دے بیٹھے تو باہر دے مستورہ بھی ہیں مثلا جناب اکبر زین تو زمین تے ہیں تائلی ندری منفرد نے لکھی ہے کہ میرا مرشد حسین ڈردہ ہویا گئے 119 مستور کو ہٹا کے علی اکبر دی پاک امڑی کو فرمائنے اکبر دی ماں تیری مہربانی ہر مستور سمجھ گی دے جو ان کی قربانی منظور ہو گئی ہے حسین لجپال شکریہ ادا کرتے مٹی تے بہ گئے ول شہید دا مرتبہ رسنے شہید دی ماں کو شہید دی ماں دا مرتبہ رسنے وقت میرے آقا ٹور پہ قاسم تقسیم تھی تے لتھے تا میرے آقا نے قاسم دی ماں دا شکریہ ون تے خیمے چھ ادا کی تے قاسم دا رتبہ رسنے آپ کو آپ دی امری دا شکریہ ادا کرن دے بعد ماں دا شکریہ ادا کی تے میں کو غازی دے علم دی قسم ہے شکریہ ادا کرتے حسین بہران دہا جیلے میرے دہمی دے دوپہر ڈھلین نا اونوے میرے آقا نے پچھے میرے آدھ دی بھائی وال کے تھے راز دی بھائی وال دا نائے میرے آقا نے آکھے آلیہ بھین ہن تیری مہربانی آلیہ بھین ہن تیری بڑی مہربانی بدول دا پتر مہربانی آکھتے ٹوریے علی دی دھی دامن نپتے آدھے بھین نال انصاف کر ہر شہید دی ماں دا شکریہ ادا کرتے بہران دا ہمیں میرا جو بچڑا مر گئے میرا شکریہ ادا کرتے ویدا پائے آواز آدھے ہر کہیں دا ہے کھاتے دے روح مر گئے میں تا بچڑے دا واہ واہ میں بھری جے دا جنازہ بن گول ہاں آواز آدھے تو جو بھیر کو چھوڑے دائیں میں کوئی لاشا منگے میری مرشد آدھی نے آکے بسم اللہ میری مرشد آدھی میں نو کرا سری میں نو کرا بھائی جان میں نو کرا سری میری مرشد آدھی نے فرمائے میں کوئی جنازے منگے میں کوئی جناز بسم اللہ میں کوئی جنازے منگے اس دے علاوہ میں ایک ایک مستور دا نام نہیں چاہ سکدا لیکن اب پتہ اتنی ضرور رہ دا کہ ایک پی گھیا لائی جیتے ایک پی گھیا لائی جیتے دامن وقت ہے اس ہاتھ نہیں ان جھادوں تک تاریخ نے اپنا رنگ کی تبدیل کی تے وہ میں بیان نہیں کرنا چاہدا لیکن چند ایک ایسا ماما ہی ہیں کہ رہا تطہیر دے ویڑھے چھ نہیں رہا ہائے نمتی انہیں بہت بہت دیتے رہو سائے انہوں نے شکریہ آدھا کی تے مثلا ہور کلہ نہ ہی ہور دا بھرائی نالا ہور دا پوتری نالا ہور دی دھیوی نال ہی اور دی زوجہ ہی نہ رہی تے علی ابن حر بھی ماریا گئے جنا علی ابن حر ماریا گئے تاریخ دی حر دی زوجہ دا حسین نے شکریہ ادا کیتے جنہیں علی اکبر دی پاک امڑی دا شکریہ ادا کیتے اور میرے آقا فرمائے اج کربلا دے جنگل وچ بھیڑ میں تے نال وعدہ پیا کریندا
तेरा पुत्र उठाई भी रेसा ना चाहे अकबर बैठा हो से क्या बात है भाईजान क्या बात है समझ तो रोंदे पायो भाईजान क्या बात है मौला को मुसल्ला मत रखे वस्ते रहो मेहनत करा सही क्या बात है बस मेहनत करा सही मेहनत करा भाईजान मेहनत करा देर ए ए भाईजान अली इब्ने हुर वाहिद शहीद है ये अली इब्ने हुर वाहिद शहीद है जय घोड़े तू ढांदे वेले रूह हकला मारे एक प्यू दे नाम दी एक प्यू दे नाम दी एक हुसैन दे नाम दी दरमियान एक झड़िए ई पासू शबीर चुड़िए ई पासू होर चुड़िए रावी आदे में उच्चे टिब्बे ते चारते बीठे जितनी दूरी हुसैन को है उतनी होर को है रावी को लोग पूछे पहले हुसैन पहुंचे या होर उन्हें आके हुसैन पहले नहीं पहुंचा हुसैन तू पहले होर पहुंचे एक बंदे उदा दम नपते आके क्या होर दा हौसला एडा वडा वसीहा इमाम तू पहले पहुंचे तेरा जुमले दा जवाब है ना जिगर फट दे ओ आके यार ए नहीं हौसला हुसैन दा ज्यादा हा ओ के लेट क्यों थी गए ओ आके होर आंदा रह गए हुको राह मिलदा हुसैन जेरे पासो आंदा कोई पत्थर मरे दा हा कोई तीर मरे दा हा कहीं कहीं वे आधा में कुल नाम मारो मैं मेहमान दा जनाजा चावन ए हक बरदा हा भाई बसते रहो बिस्मिल्लाह बस मैंनो करा सही बसते रहो मौला तो सलामत रखे भाई जान मखदूमा दी अजमत दी कसम है मखदूमा दी अजमत दी कसम है यही ना समझा है जो शायद खुर मौला हुसैन तो कोई 10 मिनट 20 मिनट पहले पहुंचे नहीं नहीं रावी आधे पास इतनी पहले पहुंचे कि तेरा हुसैन मौला पहुंचे उमले खुर इमे पुत्र दे सिरां तू हाथ दिती बैठा हा इमे पैरां आले पासू हाथ दे के पुत्र जा जनाजे चामा दा इरादा कीते या हुसैन दा जख्मी हा एदे मोढे ते आए आवाज आंदी होर भिराते को पता कहनी मेरे नाने दी शरीयत आ दी पुत्र मर वने ता मैया ते पियू कह नहीं जांदा जदा पुत्र मर वने जनाजा पियू नहीं जांदा तू समझ गया होसे ऐन 2 घंटे दे बाद असगर दा जनाजा जा के हुसैन भाईजान अगर बानी मजलिस होवन दी हैसियत इजाजत दियो तो मैं नहीं समझदा मेरे जहन किस वक्त बंदा नहीं प्यादा सैयद है या मौला दा आजादार है उन्हें एक लफ्ज रखे उन्दे लफ्ज दे उते मजलिस मुकामन चाहदा के ए 8 मावन नामी माए ओही सही आजादी नहीं ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਬੀਬੀ ਕਮਰ ਹੁਸੈਨ ਨਹੀਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਬੀਬੀ ਕਮਰ ਇਹਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਵਹਬ ਕਲਬੀ ਖਾਨਦਾਨ ਦੀ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੁਸੈਨ ਮਦੀਨੇ ਤੋਂ ਟੁੱਟੀਏ ਨਾ ਵਹਬ ਨਾਲ ਨਾ ਇਹਦੀ ਅੰਮੜੀ ਨਾਲ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਕਰਬਲਾ ਪਹੁੰਚੇ ਤਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਨਾ ਹੈ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਥਾਏ ਤਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਨਾ ਹੈ ਕਾਦਸੀਆ ਕੂਫਾ ਕਾਦਸੀਆ ਦੇ ਮਜ਼ਾਫਾਤ ਇਹਦੇ ਪੁੱਤਰ ਵਹਬ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਜੰਗ ਘਿੰਤੇ ਨਹਿਰੇ ਅਲਕਮਾ ਦਾ ਰਾਹ ਘਿੰਤੇ ਕਲਬੀ ਵਸਤੀ ਦੇ ਵੇਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਤੇ ਇੱਥੇ 9 ਲੱਖ ਦਾ ਲਸ਼ਕਰ ਹੈ ਟੁਰਨ ਦਾ ਰਾਹ ਨਹੀਂ ਪੈ ਮਿਲਦਾ ਉੱਚੇ ਟਿੱਬੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਜੰਗ ਰੋਕੀਏ ਜਿਹੜਾ ਰੁਕੀ ਹੋਈ ਜੰਗ ਯਜ਼ੀਦੀ ਲਸ਼ਕਰ ਦਿੱਤੀਏ ਯਜ਼ੀਦ ਦੇ ਰਾਹ ਦੇ ਜੋ ਕਹੀ ਦਾ ਬਣ ਰਹਾ ਹੁੰਦਾ ਪਏ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਯਾਰ ਤੇਰੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਤੇਰੀ ਕੂਕ ਰਸੈਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਯਾਰ ਤੇਰੀ ਕੂਕ ਰਸੈਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਅਗਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਰੋ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਉਮਤ ਦੇ ਬੜਰੇ ਕੋ ਰਾਹ ਤੇ ਮਿਲਦਾ ਹਾ ਸ਼ਬੀਰ ਜਿਹੜਾ ਬੜਲਾ ਭੇਜੇ ਵਾਹ ਵਾਹ ਅੱਛਾ 9 ਲੱਖ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਸੌਖੀ ਹੱਜਦਾ ਹਾ 19ਵੀਂ ਕਮਾਂਡਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੈਂਕੜਾ ਫੌਜੀ ਉਹਨੇ ਆਖੇ 4 ਕਨਾਲ ਦਾ ਰਾਹ ਸਾਰੇ ਕਾਡੇ 4 ਕਨਾਲ ਨਹਿਰ ਅਲਕਮਾ ਦਰਿਆ ਦਾ ਕਿਨਾਰਾ ਛੋੜੋ ਇਥੋਂ ਬਾਰਾਤ ਲੜ ਵੰਜੇ ਕਿ ਅਰਬ ਦਾ ਰਿਵਾਜ ਹੈ ਕਿ ਅਰਬੀ ਲੋਕ ਨਾ ਬੜਰੇ ਕੋ ਰੁਕੇਂਦੇ ਅਰਬੀ ਲੋਕ ਅਗਰ ਬੜਰ ਆ ਵੰਜੇ ਤਾਂ ਜੰਗ ਮੁਕਾ ਦਿੰਦੇ ਰਹਦੇ ਆ ਇਹ ਬੜਰੇ ਕੋ ਵੰਜਾਂ ਜੋ ਇਹਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਨਾਲ ਹੋ ਸੇ ਜਾਂ ਭੇੜੀ ਨਾਲ ਹੋ ਸੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ 4 ਕਨਾਲ ਦੀ ਵਿੱਚ ਤੇ ਦਰਿਆ ਦਾ ਕਿਨਾਰਾ ਖਾਲੀ ਥਾਏ ਨਾ ਪਿੱਛੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਜ਼ਜਰ ਆਪਣੇ ਕੈਸ ਦੌੜਦਾ ਹੋਇਆ ਗਏ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਰਾਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਵੰਜੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਕਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਰਾਤ ਗੁਜ਼ਰਦੀ ਪਈ ਹੈ ਇਵੇਂ ਆਖ ਸਕਦਾ ਅੱਧ ਅਜਾਂ ਇਹ ਈ ਪਸਲਿਸ਼ ਕਰਾ ਅੱਧ ਅਜਾਂ ਅਬੂਰ ਕਰਨਾ ਹਾ ਇਹ ਇਵੇਂ ਅਮਾਰੀ ਦੋ ਤੇ ਬੈਠਾ ਆਇਆ ਵਹਬ ਕਲਬੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਮਾਈ ਬੈਠੀ ਹੈ ਤੇ ਬੰਨਰੀ ਵੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਤੇ ਮਾਂ ਕੋ ਆਖੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਰ ਭਈਆ ਬਾਨ ਜੰਗਲ ਹੈ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ 9 ਲੱਖ ਮਖਲੂਕ ਹੈ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਆਈ ਵਧੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਇਹ ਰੰਗ ਹੈ ਕੀਆ ਅਜਾ ਉੱਠ ਟੁਰਦਾ ਬਦਾ ਹਾ ਜਾਂ ਪਾਸੇ ਨਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਮਾਰੋ ਇੰਦਾ ਅਕਬਰ ਮਰ ਗਏ ਵਹਬ ਦੇ ਯਾਰ ਉੱਠ ਰੋਕ ਮੇ ਕੋ ਪਤਾ ਕਰ
دے رہا مولا تو کو سلامت دے میں نو کراں سی میں نو کراں بسم اللہ بس دے رہو اٹھ رو بسم اللہ بس دے وہاں قلبی آ دے اٹھ رو اٹھ رو میں کو پتہ کر دیو فلڈو جی حق رہی ہے مارو ایدا غازی مر گئے پر ساربان کو آدے میرا اٹھ بھی ہارے ساربان کو آدے جڑا مہاری ہا اٹھ بھی ہارے راوی آدے 900,000 دشمن تے ہتھ ہٹ سائیڈ تو اٹھ بیٹھے ایندا اٹھ بہنا ہا ایندے بھینی والے اٹھ ایمے پورے دے پورے کچاوے جڑے ویلے لہ پنا اے اٹھ بہندا ودا تے بنرا پہلے نتھے مہاری کو آدے مہار میں کڑے مہاری کو آدے مہار میں کڑے اے دیکھ کے آدے عرب دا رواج نہیں بنرے مہار نچ کیندے ہوندے مہار میں آپ چکنی ہے او آدے نہیں نہیں ایک لحظے واسطے دے چا ایویں بنرے ہتھ وچ مہار چکیے حقل مار تے آدے میری بنری دے بھرا کے تھن ایویں دو جوان بھج ہوئے ہیں آواز آندی ہے لالا سا اے کرے ہے ایویں مہار چاہتے بنری دے بھرا دے ہتھ تے رکھ دے آدے تو سانچان پچھاں گھن منیو متے مدینے والا اخبار ہوئے تو سچانی پچھا گھن ونجو اگر کوئی بھی یہ اکبر ہویا تا میں والا سا واہ واہ بس مولا تو کو سلامت رکھے بھائی جان بڑا طولانی مسائب بڑا طولانی مسائب بھائی جان بڑا طولانی مسائب لیکن ہن صرف ایک جملہ پڑھنا چاہدا یہ طولانی مسائب صرف ایک جملہ تری جھولی پاواں چاہدا کہ مومن دا حکم ہی پورا ہو ونجے اے آنسواں دا اے نظرانہ میری محنت کو کافی ہے میرے شیعہ سنی بھائیو جڑے ویلے اے ٹریے ایدی مائی ٹریے تے بنری وی ٹریے اے انہاں کے بھی راہ دے دیو راہ دے دیو جیویں جیویں گزرتے گئے ہک ہک کمانڈر رہدا گئے ہک ہک کمانڈر رہدا گئے کمر پوتر بچا گھن اے پوتر نہ بچ سیا پوتر بچا گھن پوتر نہ بچ سیا یہ کہ راہ دے دیو راہ دے دیو بنرا تے بنری ہولے ہولے ٹرتے ویندے ہیں یا ایندی ماں تے دل جو ائی آواز نہ جو اکبر کون ہو سے اجا بنرا تے بنری پچھن ودے ہیں ایک بار گرفتاری نہ لوں پاسے دوڑئیے جب شفیر کڈ کے دی بیٹھا حسین دے چہرے دی زیارت کر کے ود پچھن تے ولیے پچھن تے ول تے ادیا وہ تو رکوان بڑے لکھوامن نے آواز آندی اما کوئی ہور ہے آواز آندی ہور نہیں بتول دا گھر برباد ہے اما جڑا بتول دا گھر برباد ہے اے زئیس کون نے آواز آندی میرا مولا حسین ہے اما میں کو مولا نے ونجن دے ادے کیویں گھن ونجا کلا نہیں جھولی اچ دی بیٹھے اس جے کالے کپڑے پائی بیٹھی ہے ادے بیٹھے میرا غریب بابا میرا مسافر بابا چنگل چکی ہی لگ پائے گئی ہے